گلوکارہ راوی پیرزادہ کا فیس بک اکاؤنٹ ہیک کر لیا گیا۔ غیر اخلاقی ویڈیوز اور تصاویر وائرل ہونے کے بعد سوشل میڈیا پر ایک ہنگامہ برپا ہو گیا تھا۔ راوی پیرزادہ اپنی ویڈیو لیک ہونے پر بہت پریشان ہے اور اب ان کا فیس بک اکاؤنٹ بھی ہیک کر لیا گیا ہے۔ راوی پیرزادہ نے سماجی رابطے کی ویب سائٹ ٹویٹر پر اپنے پیغام میں کہا ہے کہ جو بندہ دنیا میں کسی بندے کی پردہ پوشی کرے گا، خدا قیامت کے دن اس کی پردہ پوشی فرمائے گا۔ گلوکارہ نے کہا ہے کہ بے شک اللہ کے ذکر سے ہی بے قرار دلوں کو سکون ملتا ہے۔ انسان کو جب بھی کوئی مصیبت اور پریشانی آئے تو وہ خدا کی ذات سے رجوع کرے تو خدا کی ذات انہیں دور کر دیتا ہے۔ قبل ازی رابی پیرزادہ نے اپنے ایک بیان میں کہا تھا کہ میرے خلاف جس طرح کی غلیظ پروپیگنڈا مہم شروع کی گئی، اس کی مذمت کے لیے شاید کوئی الفاظ بھی نہ ہو۔ میرے اوپر یہ مشکل وقت ضرور ہے، لیکن میری خدا کی ذات پر مکمل بھروسہ ہے اور وہ مجھے سرخرو کرے گا۔